पीछे जो टाइटल लिखा हुआ है उस टाइटल पे मुझे बलूचिस्तान के एक शायर का शेर याद आ गया कि जो डेथ थ्रेट वाली बात है उसके ऊपर कि कहानी में कोई रद्दो बदल कर मेरा मरना अभी बनता नहीं है। तो जब इस खित्ते में अभी करोड़ों लोग ज़िंदा हैं तो कम से कम बेसिकली ये जो फेडरेशन है जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसकी हुदा ने बहुत डिटेल में बात की, जिसम ने बात की, मेहरान ने बात की, बार बार ये दोस्त इमोशनल होके उसको याद दिला रहे थे कि इकोलॉजी का सवाल है। तो भाई आप ब्रोकरों से बात कर रहे हैं, कम से कम उनको ये बताएं। तो एक ब्रोकर की, एक रियल एस्टेट वालों की इमोशनल सेंसिटिविटी नहीं होती, वो आपके कल्चर को नहीं समझते, वो आपके इकोसिस्टम को नहीं समझते। तो बहरिया टाउन की हुदा ने बहुत डिटेल बात की, मैं उसमें एक बात ऐड करूँगा कि हज़ारों सालों से ये जो बेल्ट है पूरा, ये सिंध बलूचिस्तान का ट्रेड रूट है हिस्टोरिकल, जहाँ पे बहरिया टाउन बना हुआ है। ये वो खित्ता है जहाँ से जो जोगी सन्यासी जो कि हिंदू मत के नानीपत के लोग थे, वो अपने सन्यास के लिए और अपनी इबादत के लिए हिंगलाज, नानी माता, रामा पीर, इस पूरे एरिया में चक्कर लगाते थे अपने इबादत के लिए। फिर हुआ ये कि अचानक किसी दाना को ख्याल आया कि हमने बहरिया टाउन बनाना है और उसके बिल्कुल सामने एएसएफ बनाना है, अस्करी बनाना है, डीएचए बनाना है और हर चीज़ हमने बनानी है। फिर उन्होंने क्या किया कि शाह लतीफ़ के जहाँ पे तकिए थे वो एरिया जहाँ पे वो जो हिंदू सन्यासी जोगी जाते थे इबादत के लिए, तो उनका तीसरा जो वहाँ पे स्टे होता था वो वहाँ पे आके रुकते थे, रहते थे। फिर उन्होंने क्या हुआ, हमने देखा कि उस जगह पे आज वॉशरूम बने हुए हैं। तो इनको कोई ख्याल नहीं आया कि ये सिंध की कल्चर, हिस्ट्री और जो इमोशनल सेंसिटिविटी है, मजहबी इबादत गाह है लोगों की वहाँ पे, उनको कोई ख्याल नहीं आया, उन्होंने वहाँ पे वॉशरूम बना दिए। तो ये वो लोग हैं जिनसे हम मुखातिब हैं, उनका ये थोड़ा डिस्क्राइब करना ज़रूरी था। दूसरा, जुल्फ़कार ने भी कहा, बाकी दोस्तों ने भी, कि ये फेडरेशन है। तो फेडरेशन मस्ट लाइक बी ए फेडरेशन। फेडरेशन एक बुके की तरह होती है जिसमें हर फूल की अपनी खुशबू होती है। उसमें हर यूनिट जो है वो गिव एंड टेक की बात है कि भाई ये बलूचिस्तान है, ये आप सेंटर हैं, हम अगर आपके साथ हैं तो ये हम हैं, हमारी आइडेंटिटी है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, वही हुआ जिससे कॉलोनाइज्ड लोगों के साथ होता है। तो हम पहले ब्रिटिश के गुलाम थे, ब्रिटिश के कब्ज़े में थे, उनसे पहले अरगुनों के कब्ज़े में थे, उनसे पहले जो थे मुग़लों के कब्ज़े में थे, उनसे पहले अरबों के कब्ज़े में थे, तो आज हम पाकिस्तान के कब्ज़े में हैं। तो हमें कोई इस पर शर्मिंदगी नहीं है। मतलब आज जब मैं इस्लामाबाद में बैठ के बात कर रहा हूँ तो ब्लैक होल के बिल्कुल बाहर जाएंगे तो एक ब्लैक होल जहाँ पे पार्किंग है वहाँ पे एक स्ट्रीट लाइट का लगा हुआ है थंबा, उस पर लिखा हुआ है कि ये बिल्ली जो है मिसिंग है, अगर किसी को मिले तो वापस कर दीजिए। तो मैंने कहा कि भाई हम तो इतने सालों से जो है अपने लोग ढूंढते फिर रहे हैं, तो यहाँ पे बिल्ली और कुत्ते मिल रहे हैं, लेकिन खैर ये तो हम उनसे मुखातिब थे। तो ये कॉलोनीज़ में ऐसे ही होता है, हम किसी अच्छे के एक्सपेक्ट कर भी नहीं सकते, क्योंकि भाई आप ये जैसे हुदा ने बताया कि ये रेंटल स्टेट है जो अपने हर चीज़ गिरवी रख के उनको फिनांसेस चाहिए, तो वो अपने फिनांसेस के लिए ऐसा ही करेंगे। और फिर हमारे ऊपर है कि हम क्या करते हैं, हमारे ऊपर फिर वो कहानी है जो रेजिस्टेंस की, मज़ामत की तहरीक है, वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा, मेरा बेसिक आर्ग्यूमेंट ये है आज कि ये जो सिंध की नेशनलिज्म है, सिंध की जो कौम परस्ती है, कौमी आज़ादी की तहरीक है, सिंध की जो कौमी तहरीक है, वो असल में दरिया की तहरीक है। सिंध में, और आपकी खुशनसीबी या बदनसीबी, मेरे थीसिस का मौजू भी यही है। तो सबसे पहले सिंध में जो रेजिस्टेंस शुरू हुई है वो जमड़ाऊ कैनाल के ख़िलाफ़ हुई है कि आप वहाँ पे जो है दरिया को जो ये इकोलॉजी तबाह करके वहाँ पे आप माइग्रेशन कर रहे हैं, इलीगल सेटलमेंट कर रहे हैं, आप वहाँ पे कैनाल बना रहे हैं, उसके खिलाफ सबसे पहले 1889 में रेजिस्टेंस शुरू हुई है। फिर 1901 में हमने देखा जो कमीशन बना। फिर आगे देखते हैं कि सिंध में जो सिंध की बम्बई से अलहदगी की तहरीक थी, उसमें जो बड़े नुक्ते थे, उसमें 3 बड़े नुक्ते जो थे वो पानी के ऊपर,
بیراجز کے اوپر اور دریا کے بارے میں تھے. تو یہ جو دریا کا سوال ہے وہ سندھ کی قومی تحریک کا بنیادی سوال ہے. اگر یہ دریا نہیں رہے گا تو یہ صرف سندھ نہیں، یہ پورا خطہ نہیں رہے گا. یہ بات پر بدقسمتی سے ہم پنجاب کے لوگوں کو یا کسی اور لوگوں کو نہیں سمجھا سکتے. وسیب کے دوست کچھ حد تک یہ بات سمجھتے ہیں اور بہت اچھا سمجھتے ہیں، باقی لوگ یہ بات نہیں سمجھتے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی سندھ میں تحریک شروع ہوئی ہے، دریا کا سوال سندھ کا سینٹرل سوال رہا ہے. 1920 میں جب سندھ کی بمبئی سے علیحدگی کی بات ہو رہی تھی، آپ سارے ڈاکیومنٹ اٹھا لیں، ان میں یہ بیسک سوال ہے کہ بھائی جو پانی کی ڈسٹریبیوشن کی آپ بات کر رہے ہیں اس میں سندھ کے اوپر کیا بات اثر ہوگی. یہ آج سے 105 سال پہلے کی بات ہے. یہ 1920 کے ڈاکیومنٹ کی میں بات کر رہا ہوں، آج 2025 کی بات چل رہی ہے. تو سندھ کی تاریخ جو ہے، سندھ کے لوگوں کی تاریخ جو ہے وہ مزاحمت کی تاریخ بھی ہے اور لڑنے اور جھگڑنے کی تاریخ بھی ہے. یہ بھی ایک آپ لوگوں کو بات سمجھنی پڑے گی لازمی. اس کے بعد 1945 میں جب ہم آتے ہیں تو سندھ اور پنجاب کے بیچ میں جو ہے ایک بیسک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ بھائی پانی کی کس طریقے سے آپ اوپر جو کینال بنا رہے ہیں ان کے ہمارے اوپر امپیکٹس کیا بڑھیں گے. یہ پاکستان بننے سے پہلے کی کہانی ہے. اس کے بعد 1948 میں جب پاکستان کی ریاست نے یہ سوچا کہ ہم 18 کلومیٹر کے خندق کھود کے پھر اس کو کینال میں تبدیل کر کے اسٹریٹجک کینال بنائیں گے. اس زمانے میں بھی اسٹریٹجک کینال تھے، یہ آج SIFC کی بات نہیں ہے. تب بھی اس زمانے میں سندھ اسمبلی کے اسپیکر تھے محمد ہاشم گزر، جو مسلم لیگ کے ہی ممبر تھے. تب انہوں نے وہاں پہ بہت زیادہ پروٹیسٹ کیا تھا. 1 یونٹ میں آپ 1 یونٹ کی پوری جو تحریک ہے اس میں صرف جو ہے یہ کوٹڑی بیراج ہے. اس کوٹڑی بیراج میں 21 لاکھ ایکڑ زمین جو ہے وہ سول اور ملٹری بیوروکریسی کو دی گئی تھی، صرف کوٹڑی بیراج کے اوپر. اس کے علاوہ کہاں کہاں پہ دی گئی وہ پورا ڈاکیومنٹڈ ہسٹری ہے. تو یہ جو لینڈ گریبنگ کی ہسٹری ہے، یہ جو الیگل سیٹلمنٹ کی ہسٹری ہے، یہ آج کی نہیں ہے. یہ سندھ کی ہماری یہ کوئی 5ویں 6ٹھی جنریشن ہے. ہم سے پہلے کی جو جنریشن تھی جس میں حیدر بخش جتوئی، GM سید، رسول بخش پلیجو جیسے لوگ تھے، وہ اس پورے کے خلاف مزاحمت کرتے کرتے آگے چلے گئے. پھر ان کے خلاف پھر ان کے بعد ایک پوری جنریشن آئی. ایک جنریشن پھر ڈاکٹر قاسم گلشن والوں کی آئی. پھر ایک جنریشن آئی جس میں ہم سب لوگ بیٹھے ہوئے. تو یہ ہماری 6ٹھی جنریشن ہے جو مسلسل مزاحمت کر رہی ہے. یہ پوری مزاحمت جو ہے، یہ اگر پاکستان کے لوگ واقعی سمجھتے ہیں کہ ان کو بلوچستان کی ضرورت ہے، پاکستان سے مراد اسپیسیفکلی پنجاب ہے، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو بلوچستان کے لوگوں کی ضرورت ہے، سندھ کے لوگوں کی ضرورت ہے، تو بھائی اتنا بڑا ہم احتجاج کر رہے ہیں، 3 مہینے سے لگے ہوئے ہیں. ہمارا بچہ اڑ چکا ہے، عورتیں اڑ چکی ہیں، اسکولوں کے بچے آنسر شیٹ پہ جو ہے لکھ رہے ہیں کہ کینال نہیں چاہیے. پنجاب سے تو لوگ نہیں اٹھ رہے. اگر اسلام آباد میں بھی یہ پروٹیسٹ ہم ہی آ کے کروا رہے ہیں، اسلام آباد میں ہی آ کے یہ جو ڈسکشن ہم آ کے کروا رہے ہیں، تو بھائی آپ کس چیز کی بات کر رہے ہیں؟ تو ہمیں تو پتہ ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں. آپ کو سندھ کے لوگ نہیں چاہیے، یہ ہمیں بھی پتہ ہے. آپ کے بلوچستان کے لوگ نہیں چاہیے، ریکارڈنگ چاہیے. آپ کو کراچی پورٹ چاہیے لیکن سندھی نہیں چاہیے. آپ کو شیخ ایاز سے نفرت ہے، آپ کو وہ نہیں چاہیے، لیکن آپ کو بحریہ ٹاؤن بنانا ہے، DHA بنانا ہے، ہر چیز بنانی ہے. کیونکہ بھائی یہ آپ کی سوچ یہی ہے، آپ کی ریئل اسٹیٹ والی سوچ ہے، قبضہ گیر سوچ ہے، اور یہ آپ کی الگ سوچ نہیں ہے. آپ کا راستہ بالکل درست ہے کیونکہ پوری دنیا میں قبضہ گیروں کی یہی سوچ ہوتی ہے. آپ یہ کوئی الگ کہانی نہیں ہے. تو پھر ہماری کہانی ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں، ہماری ریزسٹنس کیا چاہتی ہے. تو بھائی ہم جب ارگون یہاں پہ آئے تھے ان سے بھی اسی پانی کے اوپر لڑ رہے تھے کہ وہ دریا کے راستے میں آئے تھے. پھر جب یہاں پہ ایسٹ انڈیا کمپنی بن رہی تھی تو ایسٹ انڈیا کمپنی کا یہ جو پورا آپ دور دیکھیں گے، پہلی مرتبہ ایسٹ انڈیا کمپنی نے 1889 میں بمبئی کے اندر قبضہ کیا ہے. اسی زمانے میں سندھ کے اندر شاہ لطیف پیدا ہوئے ہیں، اسی سال بلکہ پیدا ہوئے ہیں 1689 میں.
1689 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई पोर्ट के ऊपर कब्जा किया है, जिसके लिए औरंगजेब और उनकी लड़ाई हुई है। उसी साल सिंध में शाह लतीफ़ पैदा हुआ है। और देखें कि शाह लतीफ़ को सुरसामुंडी लिखना पड़ा है उसी ज़माने में भी। और ये उस ज़माने में भी शाह लतीफ़ ने ये कहा है कि ये जो मलाह तुझी मकड़ी में वट चढ़ी बैठा चोर, ये डाकू हैं जो बाहर से आ रहे हैं, ये डाकू हैं जो कब्जा करने के लिए आ रहे हैं। और वो कब्जा, और ये जो कब्जे की तारीख है वो आज भी चल रही है। फिर हम जब आगे बढ़ते हैं उसी ज़माने में, उसके बाद अंग्रेज़ों के दौर में उनका बेसिक जो नैरेटिव था कि हमें इंडस की नेविगेशन चाहिए। ये इंडस पूरी ये जो तारीख है उसके अंदर सेंट्रल हो रहा है, तहरीकों के लिए, मुल्कों के लिए, रियासतों के लिए सेंट्रल उसकी एक हैसियत है। तब भी ये बात हुई थी, वो कह रहे थे कि हमें नेविगेशन यहाँ से चाहिए। उनके 3 मकासद थे यहाँ पे, हमें एक तो हाईवे बनाना है यहाँ से, मतलब एक इंडस हाईवे होना चाहिए, लैंड हाईवे होना चाहिए, जिसके ज़रिए हम जो है कराची से लेके अटक तक और यहाँ ऊपर गिलगित से लेकर नीचे तक हम जो है ट्रेड कर सके, चल सके। तो तब भी ये बात वहाँ से होती थी, लेकिन वो तो खैर उनका नहीं हुआ। सिंध ने तब भी जो है वहाँ पर रेजिस्ट किया था। हमने तब भी रेजिस्ट किया था जब हमारे ऊपर सबसे पहले जब हम इस मुल्क में शामिल हुए थे तो हम वफाकियत में शामिल हुए थे। वफाकियत का ये तकाजा था कि भाई सिंध एक अलग रियासत था, ये स्टेट्स का बिल पास हुआ था, किसी एक मुल्क का नहीं हुआ था, लेकिन वो हमारी शनाख्त जल्दी ख़त्म हो गई। फिर आपने क्या किया, आपने ये सोचा कि चलो ये GM सैयद जो है वो हमारे सामने रुकावट है, इसको जेल में डाल देते हैं। क्या हुआ उससे? तब 5-10 लोग थे, 20 लोग थे, 200 लोग थे। आज क्या है? बात यहाँ ख़त्म नहीं हुई, पर यह है कि आपने बात सुनी ही नहीं, क्योंकि आप इंटरेस्टेड भी नहीं थे सुनने में। फिर अब बाद में क्या हुआ, हमने देखा कि आपने ये करने के बजाय कि आप लोगों के ग्राइवेंसेस सुने, आप लोगों को सुने, आपने कहा कि भाई ये क्योंकि ये मुल्क हमने फतेह कर लिया है इसीलिए हम 1 यूनिट लगा लेंगे। आपने ये नहीं देखा कि ये बलोचों की एक ख़ास कल्चर है, सिंधियों की ख़ास कल्चर है। वो हज़ारों सालों से अपनी प्रैक्टिसेस में, अपने मजाज में, अपने इकोसिस्टम में, अपने ज़मीन के साथ, अपने दरिया के साथ, अपने लोगों के साथ, अपनी फोकलोर, लिटरेचर और मिथ के साथ रह रहे हैं। आपने क्या किया? आपने कहा कि चलो इसका हम सॉल्यूशन निकाल देते हैं, तुम्हारी कल्चर ख़त्म कर देते हैं। आज से कोई, आप शायद यहाँ के लोगों को नहीं पता कि 1 यूनिट के ज़माने में सिंध लिखना जुर्म था। आप लिखते थे फार्मर सिंध, साबका सिंध, तो आपने उसको एक पूरी लिविंग एंटिटी को साबका सिंध बना दिया जूतों के जोर पे। तो तब भी ये हुआ, बूटों के जोर पे, हाँ आपने करेक्ट किया। तो तब भी यही हुआ, लेकिन फिर क्या हुआ? लोग उठे। आपने ये नहीं समझा कि भाई ये ज़बान सिर्फ सोर्स ऑफ कम्युनिकेशन नहीं है। ये आप जैसे ही किसी दाना का ख्याल हो सकता है कि लैंग्वेज इज़ अ सोर्स ऑफ कम्युनिकेशन। भाई लैंग्वेज इज़ अ विंडो टू वर्ड। ये लैंग्वेज नहीं होगी तो मेरा अपनी ज़मीन के साथ, अपनी ज़बान के साथ, अपने लोगों के साथ, अपने शहरों के साथ कैसा ताल्लुक़ बनेगा? मैं बात अंग्रेज़ी में कर सकता हूँ पर ख्वाब में सिंधी में देखता हूँ। मसला यही है। आप जब इस दरिया को ख़त्म कर रहे हैं तो आप हमारे मुस्तकबिल ख़त्म नहीं कर रहे, आप सोनी मिहाल को भी ख़त्म कर रहे हैं, आप सुर सारिंग को भी ख़त्म कर रहे हैं। तो ये जो बंदूक उठा के फिरते हैं उनको सारिंग कैसे समझाएंगे हम आपको बारिशें नहीं समझा सकते, हम आपको धरती से रोमांस नहीं समझा सकते। यकीन करें मैं कितनी भी कोशिश करूं पर ये सारी सिंध प्रिय जो पास हो हसन दर्स में आपको नहीं समझा सकूंगा। तो ये हमारी धरती के साथ रिश्ता है वो क्लाइंट वाला नहीं है। हमारी धरती के साथ ये रिश्ता, हम कोई इलीगल सेटलर नहीं है, हम कोई कॉलोनाइजर नहीं है। हमारी धरती के साथ ये रिश्ता नहीं है कि यहाँ हम कोई प्लाट लेंगे, उस प्लाट में हम जो है कोई कंपनी लगाएंगे, उस फैक्ट्री से पूरा माहौल आलूदा कर देंगे, उस गंद आलूदा माहौल से फिर हम पैसे कमाएंगे और फिर एक दिन जो है हम कोई आइलैंड खरीद लेंगे बाहर, या कोई हम पापा जॉन्स बना लेंगे। भाई ये हमारा मकसद नहीं है।
یہ کوئی اور بات ہے، پر وہ آپ نہیں سمجھ سکتے. آپ کے لیے یہ مقصد ہے بالکل، آپ کے لیے یہ دھرتی نہیں ہے، آپ کا اس دھرتی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. آپ کو نہیں پتا کہ شاہ لطیف کون تھا، آپ کے لیے بس یہ بات ہے کہ بھائی جی ایم سید غدار تھا. آپ کے لیے صرف یہ بات ہے کہ شیخ ایاز فسادی ہے، ڈال دو اس کو جیل کے اندر. آپ اپنے راستے پہ بالکل صحیح ہیں، لیکن آپ سندھ کے لوگوں سے بھی پوچھیں کہ بھائی آپ نے ان غداروں کو سر پہ کیوں اٹھا رکھا ہے. ان کے لیے تو یہ نہیں ہے. آپ کو ایک سندھی بھی شاہ لطیف کے خلاف نظر نہیں آئے گا. پر برٹش نے کیا کیا، شاہ لطیف کے اوپر ایف آئی آر کٹوا دیا. ان کو لگا کہ وہ بھی کوئی زندہ ہے، اور اس کیس میں جیٹمل پرشرام کو جیل کے اندر ڈال دیا. 300 سال پہلے ہوئے سے جو شخص مر گیا ہے اس کے اوپر انہیں ایف آئی آر داخل کروا دیا. تو بھائی آپ کی عقل ایسے ہی کام کرتی ہے. یہ مزاج ہے ان لوگوں کے. تو ایک عجیب بات یہ ہے، ریزسٹنس کی بات ہے کہ سندھ نے ریزسٹ کیا ہے، اور ہم اس بات کے اوپر ہمیں کوئی انحصار نہیں ہے. ہم نہیں، یہ نہ ڈیمانڈ تو ہماری ہے، پر ہم اس بات پہ نہیں بیٹھے ہوئے کہ کب پنجاب سے آواز اٹھے گی. ہم اس بات سے نہیں بیٹھے ہوئے کب بھائی لوگ آ کے اعلان کریں گے کہ چلو یہ ہمارے مفاد کی بات نہیں ہے، سامان اٹھاؤ، ہم نے ختم کر دیا. ہم اس بات پہ نہیں بیٹھے ہوئے. ہم اپنے بلبوتے پہ، اپنی سیاسی طاقتوں پہ بلبوتے پہ، اپنے نیریٹو کے بلبوتے پہ، ہاں اپنی شاعری کے بلبوتے پہ، اپنی ثقافت کے بلبوتے پہ ہم ریزسٹ کریں گے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کچھ عورتوں کو، سندھ میں آج کل عورتوں کے اوپر اتنے زیادہ ایف آئی آر ہو رہے ہیں، عورتوں کے اوپر وہ ایف آئی آر کر رہے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ یہ جو عورتوں کا سیلاب اٹھا ہے، یہ جو ایک لیڈرشپ نہیں، ایک لیڈرشپ پیدا ہوئی ہے. ایک آپ نے پہلے کیا کیا کہ کچھ مردوں کو ڈرانا شروع ہوا، پھر عورتوں نے کہا چلو ہم دیکھتے ہیں. پہلے ہم ان کو روکتے تھے، اب ہم فرنٹ سیٹ پہ آ رہے ہیں، اب ہمیں روک کے دکھاؤ. آپ ہدایت لوہار کو مار دیا، ٹھیک ہے آپ کی مرضی، آپ کو کون روکے گا. پر پھر کیا ہوا، پھر سورت لوہار پیدا ہو گئی. آپ ایک آدمی کو ماریں گے اس کی جگہ پہ، کیونکہ ہماری دھرتی بھائی دریائی دھرتی ہے، جہاں بھی دریا کا پانی جائے گا اس پانی میں سے آپ، سندھ کے ایک شاعر تھے قاضی کادن، انہوں نے ارگونگنوں کو لکھا کہ سندھ کی جو سرزمین ہے وہ بہت زیادہ فصل جلدی وہاں پہ اگتا ہے. آپ ایک کام کریں، جب سندھ کو فتح کرنے کے لیے آئیں تو اپنے ساتھ جو ہے ایک مشین کاٹنے کے لیے بھی لائیں کہ وہ فصل جلدی کاٹیں، یعنی لوگوں کی گردن. تو آج بھی ایسا ہی پروسیس ہے، لیکن وہ بھی بھول گیا تھا، یہ لوگ بھی بھول گئے ہیں. یہ دریائی دھرتی ہے، اور دریا کے پانی کو آپ ایک فصل کاٹیں گے تو 2 اور فصلیں تیار ہو جائیں گی. تو بھائی ایک ہماری جو نسلیں تھیں جس میں ہمارے قاسم صاحب والوں نے جیل کاٹی، یہ باقی جو لوگ تھے انہوں نے جی ایم سید سے لے کے حیدر بخش جتوئی، پلیجو صاحب سے لے کے ہدایت لوہار تک، سارے لوگوں نے. اور پھر یہ ہوا کہ یہ ایک جنریشن آ گئی ہے جو اس اکثریت یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے ہماری شکل میں، آپ سب کی شکل میں بیٹھی ہوئی ہے. دریا کے لیے جو ریزسٹنس کی بات ہے وہ ریزسٹنس ہوگی، ہو بھی رہی ہے. آج سندھ میں ایک بچہ اٹھ چکا ہے، ہر گھر میں ایک عورتیں جو ہیں وہ اٹھ رہی ہیں. کل 2-3 دن پہلے میری ایک لڑکی سے بات ہو رہی تھی، وہ میری یونیورسٹی میٹ تھی. وہ ہمیشہ مجھے کہتی تھی کہ کس فضول کام میں پڑے ہوئے ہو، کیوں سیاست کر رہے ہو، چھوڑو اس چیز کو. تو 2 دن پہلے میں نے ان کو یہ کہا کہ احتجاج ہم کر رہے ہیں اور کینالز کے اوپر ایک سیشن ہے، ہم جا رہے ہیں. تو اس نے کہا کہ یہ تم کیسا فضول کام کرے، تم کینالز کی حمایت میں جا رہے ہو. حالانکہ وہ ڈاکٹر ہے، اس کو دور دور تک سیاست کا بھی نہیں پتہ، لیکن اسے یہ ضرور شعور ہے کہ میں حیدرآباد میں رہتی ہوں اور یہ دریا بند ہوگا تو میرا پانی بھی بند ہوگا. اور ہوا ہے. آپ نے کہا نا کہ دریا کا جو بیلٹ ختم ہو رہا ہے، ہم سندھی میں ہمارے پاس اس کے لیے بہت پیارا لفظ ہے، وہ دریا جو پیٹ. جیسے کسی انسان کا پیٹ ہوتا ہے تو دریا کا بھی ایک پیٹ ہوتا ہے. تو دریا کے پیٹ کے اوپر آج کمرشلائزیشن ہو رہی ہے. آپ صرف یہاں پہ جو آپ نے آموں کی باغ کی بات کی، یہاں پہ نہیں ہو رہی، حیدرآباد کے اندر بھی عبداللہ ٹاور بن رہا ہے. تو یہ چیز وہاں پہ بھی ہو رہی ہے. اور جہاں تک اوپر والی سرکار ملوث ہیں، عالمی ادارے ورلڈ بینک سے لے کے جو سارے فنڈنگ کر رہے ہیں وہ ملوث ہیں، تو پیپلز پارٹی بھی اس میں شامل ہے. اور ایک جو فیکٹر سب ہم بھلا رہے ہیں وہ گلیشیئرز کا فیکٹر ہے.
کہ گلیشیئرس کے اوپر یہ جو اسٹینڈنگ کھڑے ہو، اسٹینڈنگ 3 ملکوں کی اسٹینڈنگ آرمی گلیشیئرس کے اوپر کھڑی ہے، وہاں کیروسین ڈال رہے ہیں، وہاں ایروپلینس جا رہے ہیں، ہیلی کاپٹر جا رہے ہیں، وہاں پہ لوگ جو ہیں گاڑیاں لے کے جا رہے ہیں. بھائی گلیشیئرس ہیں، برف پگھل جائے گی. آپ جب گلیشیئرس کو پگھلا دیں گے پھر آپ چلے جاتے ہیں وہاں پہ کلائمیٹ جسٹس کے پاس کہ بھائی فلڈ آ گئی، ہمیں پیسے دے دو، ہم بھکاری بن گئے. تو بھائی یہ کون گلیشیئرس پگھلوا رہا ہے؟ آپ خود ہی کرتے ہیں، پھر چندہ مانگنے کے لیے خود ہی چلے جاتے ہیں. تو یہ جو انڈس کا کیس ہے یہ انڈیجنس کیس بھی ہے، یہ نیشنل کوسچن بھی ہے سندھ کا، یہ سندھ کا ریزسٹنس کوسچن بھی ہے، یہ پاکستان کی فیڈریشن کی سالمیت کا سوال بھی ہے. اگر اس فیڈریشن نے زندہ رہنا ہے تو بھائی کنٹریکٹ کرنا پڑے گا آپ کو ہمارے ساتھ. اور کنٹریکٹ یہ ہے کہ آپ ہمارے وسیلوں، ہماری زمین، ہمارے لوگوں کے اوپر قبضہ نہیں کریں گے، آپ ہماری دھرتی کے اوپر قبضہ نہیں کریں گے. اور اگر آپ ایسا کریں گے تو پھر آپ سے زیادہ کون جان سکتا ہے کہ آپ کے خلاف جو ہو رہا ہے پورے ملک میں. بہت بہت شکریہ.